अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बख़ैरियत व आफ़ियत होंगे। अब आइए आज की अहम ख़बरें जो कि राष्ट्रीय सहारा न्यूज़पेपर में शाया हुई हैं उन पर नज़र करते हैं। बिहार में 5 साल बाद फिर से नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू और बीजेपी के दरमियान इत्तेहाद टूट गया है। वज़ीर आला नीतीश कुमार ने गवर्नर फागू चौहान को अपना इस्तीफ़ा सौंप दिया और नई सरकार बनाने का दावा भी पेश कर दिया। उन्होंने गवर्नर को 164 अरकान असम्बली की हिमायत का लेटर भी सौंपा है। गवर्नर हाउस के बाहर नीतीश कुमार ने बीजेपी से इत्तेहाद टूटने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि पार्टी अरकान असम्बली और अरकान पार्लियामेंट ने एक आवाज़ में एनडीए से इत्तेहाद तोड़ने की बात कही है। इसके बाद नीतीश कुमार सीधे राबड़ी देवी के घर पहुंचे, जहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। यहां वो आगे की सियासत पर तेजस्वी यादव के साथ तबादला ख्याल कर रहे हैं। उन्होंने राबड़ी देवी की रिहाइश पर कहा कि आइए नई शुरुआत करते हैं, जो कुछ हुआ उसे भूल कर हमें आगे बढ़ना है, बिहार के लिए काम करना है। यही नहीं, 2017 में आरजेडी से इत्तेहाद तोड़ने को लेकर नीतीश कुमार ने अफसोस भी किया। यहाँ आरजेडी, कांग्रेस और सीपीआई एमएलए मौजूद थे। ज़राए के मुताबिक नीतीश कुमार और आरजेडी लीडर तेजस्वी यादव प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। दोनों इस बात का ऐलान करेंगे कि हल्फ बर्दारी कब होने वाली है। नई सरकार में आगे की सियासत को लेकर नीतीश और तेजस्वी अजीम इत्तेहाद के लीडरान से भी खिताब करेंगे। उधर जतिन राम मांझी की पार्टी HAM ने भी नीतीश कुमार को हिमायत देने का ऐलान किया है। उनके पास 14 एमएलए हैं। ऐसे में नीतीश कुमार के पास अब 164 अरकान असम्बली की हिमायत हासिल है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल को आशुरा के दिन हज़रत इमाम हुसैन की सदाकत पर यकीन और अजीम कुर्बानी को याद किया। मिस्टर मोदी ने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन को उनकी सच्चाई के लिए, अटल अज़्म और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ खड़े होने के लिए याद किया जाता है। एक ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा, आज का दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत को याद करने का है। उन्हें सच्चाई और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ जद्दोजहद के लिए उनकी गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी के लिए याद किया जाता है। वो मसावात और भाईचारे को भी बहुत अहमियत देते थे। आशुरा इस्लामी कैलेंडर में मुहर्रम के मुक़द्दस महीने की 10वीं तारीख़ को होता है। आशुरा 680 ईस्वी में जदीद इराक़ में करबला के मैदानों में पैगम्बर इस्लाम हज़रत हुसैन के नवासे से इमाम हुसैन की शहादत की याद में मनाया जाता है। इस दिन शिया मुसलमान मातम के लिए ताज़िए निकालते हैं। गुजरात के जामनगर के सिटी बी डिवीज़न इलाक़े में बारिश के वक्त मुहर्रम के मौके पर ताज़िया जुलूस में शामिल 15 लोग करंट की जद में आने से झुलस गए और दीगर 2 नौजवानों की मौत हो गई। पुलिस ने मंगल को बताया कि धरानगर 2 इलाक़े में
عسکری چوک کے پاس گزشتہ رات تعزیہ جلوس نکل رہا تھا۔ اس درمیان تعزیہ بجلی کے تار سے ٹکرانے سے جلوس میں شامل لوگوں میں سے 17 لوگ کرنٹ کی زد میں آ کر جھلس گئے۔ انہیں اسپتال پہنچایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے 2 لوگوں کو مردہ قرار دے دیا، جبکہ 15 دیگر لوگوں کو اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ مرنے والوں کی پہچان جام نگر کے رہنے والے محمد وحید پٹھان اور آصف یوسف ملک کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے معاملہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ اتر پردیش کے نوئیڈا میں ایک خاتون کے ساتھ نازیبہ حرکت کے معاملے میں شری کانت تیاگی کو پولیس نے منگل کی صبح میرٹھ سے 3 دیگر افراد کے ساتھ گرفتار کر لیا۔ وہ 5 اگست سے فرار تھا۔ سورج پور کورٹ نے اسے 14 دنوں کے عدالتی حراست میں بھیج دیا ہے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ شری کانت تیاگی کو نوئیڈا پولیس اپنے ساتھ لے گئی ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزم شری کانت تیاگی مسلسل اپنی بیوی اور اپنے وکیل سے موبائل فون پر بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پولیس موبائل لوکیشن سے ہی اس تک پہنچ سکی اور اسے گرفتار کر لیا۔ پولیس نے آج دوبارہ اس کی بیوی کو حراست میں لے لیا۔ اس سے قبل جمعے کو پولیس نے شری کانت تیاگی کی بیوی کو حراست میں لیا تھا اور اس سے 24 گھنٹے سے زیادہ پوچھ گچھ کی تھی۔ واضح رہے کہ نوئیڈا پولیس نے گینگسٹر ایکٹ کے تحت کارروائی کرتے ہوئے تیاگی پر 25,000 روپے انعام کا اعلان بھی کیا تھا۔ اس کی تلاش میں نوئیڈا پولیس کی 8 ٹیمیں تشکیل دی گئیں اور جو 3 ریاستوں میں اس کی تلاشی کر رہی تھی۔ پیر کو نوئیڈا میں ایک رہائشی سوسائٹی میں واقع اس کے گھر پر غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی GST ٹیم نے ملزم پر دباؤ ڈالنے کے لیے بھنگیل میں اس کی دکانوں پر بھی چھاپے مارے۔ واشنگٹن۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن کے ایجنٹوں نے فلوریڈا کے پام بیچ میں واقع ان کی رہائش گاہ مار اے لاگو اسٹیٹ پر چھاپا مارا ہے۔ ٹرمپ نے پیر کی شام اپنے ایک طویل بیان میں کہا کہ فلوریڈا کے پام بیچ میں واقع میرا خوبصورت گھر مار اے لاگو اس وقت محاصرے میں ہے۔ اس پر چھاپا مارا گیا ہے اور FBI کے ایجنٹوں کے ایک بڑے گروپ نے وہاں قبضہ کر رکھا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ متعلقہ سرکاری اداروں کے ساتھ کام اور تعاون کرنے کے باوجود میرے گھر پر یہ غیر اعلانیہ چھاپا ضروری یا مناسب نہیں تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سابق صدر کے گھر کی تلاشی لی گئی ہے، تاہم فوری طور پر یہ واضح نہیں ہو سکا کہ تلاشی کے اسباب کیا تھے۔ رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ محکمہ انصاف جنوری 2021 میں ڈونلڈ ٹرمپ کے وائٹ ہاؤس چھوڑنے کے بعد ان کی جانب سے فلوریڈا کی رہائش گاہ پر لے جانے والے ریکارڈ باکس میں موجود خفیہ معلومات کے بارے میں تحقیقات کر رہا ہے۔ سابق صدر ٹرمپ پیر کے روز نیو یارک شہر میں تھے، جنہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ان کے گھر پر چھاپا کیوں مارا گیا، تاہم
FBI اور محکمہ انصاف کے عہدیداروں نے ٹرمپ کے بیان پر فوری طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ محکمہ انصاف کی ترجمان ڈینا اپورسن نے خبر رساں ایجنسی ایسوسیٹ پریس کی جانب سے تلاشی سے متعلق پوچھے گئے ایک سوال پر کچھ کہنے سے انکار کر دیا۔ پرینکا گاندھی کو پھر ایک بار دوسری بار کرونا وائرس ہو گیا ہے اور وہ آئسولیشن میں ہے۔ اس کے علاوہ جنوبی کوریا میں 1.5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو کرونا ہو گیا ہے ایک قلیل مدت میں۔ یہ تشویشناک ہے۔ یہ وبا پھیل رہا ہے۔ احتیاط بہت ضروری ہے کہا جاتا ہے۔ خدا کرے کہ ہم احتیاط برتیں۔ اچھا تو اب اجازت، خدا حافظ۔